السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا نام ہے آپ کا؟ کیا کیا نام ہے آپ کا؟ ضیاء الدین. ضیاء الدین صاحب کیا کرتے ہیں آپ؟ میں بینک میں ملازم ہوں. بینک مینیجر ہیں جی، لوگوں کو چونا لگاتے ہیں. یہ سچی بات ہے؟ نہیں ایسی کوئی بات نہیں ہے. ویسے سچی سچی بتائیں، بینک مینیجر کتنی ہیرا پھیریاں کرتے ہیں؟ کچھ بھی نہیں، ہمارے پاس کوئی چوائس ہی نہیں ہوتی. بالکل. آپ تو مجھے پکچر دکھا رہے کہ صحیح پسے ہوئے ہوتے ہیں آپ لوگ، اور کام بہت زیادہ ہوتا ہے. ہاں کام تو بالکل ہوتا ہے. اور آپ کے نیچے میں نے سنا ہے بینک مینیجرز جو ہوتے ہیں نا، وہ بہت بڑے کرخت ہوتے ہیں، ڈانٹتے ہیں اپنے جو اسٹاف ان کے انڈر ہوتا ہے ان کو. ٹینس ماحول ہوتی ہے بینک کی، جو بھی فائنینشیل وہ ہوتے ہیں سچویشن وہاں ایسا ہی ہوتا ہے. ایسا کیوں ہوتا ہے کہ جس کے پاس جتنے پیسے وہ رو رہا ہوتا ہے کہ ہائے میرے پیسے ختم ہو گئے ختم ہو گئے، کیوں ہوتا ہے ایسے؟ خوش نہیں ہوتا انسان پیسوں میں، جتنے زیادہ ہو جائے اتنے. یہ پتہ نہیں یار کی اپنی وہ ہوتی ہے نا، ایسا کوئی ایکسپیرینس ہمارے ساتھ تو نہیں ہوتا. آپ کی جتنی سیلری تھی پہلی، فرسٹ سیلری بتائیں آپ کی کتنی تھی؟ سب سے پہلی والی جو آپ نے کبھی کہیں پہ جاب کی تھی، اس کی فرسٹ سیلری 12,000. کس زمانے میں کی ہوگی، کتنی بات ہے، کافی پہلے. تو اب کتنی ہے یہ بھی بتا دیں. یہ تو گول مول بات کرے پھر، ہے نا بینک مینیجر. اچھا پروگرام کا نام ہے دل دیا گلا، تو دل دی کوئی گل بتا دیں، کوئی میسج کچھ بھی جو آپ کے دل میں ہے آپ کہنا چاہتے ہیں دل دیے گلا کے پرسپیکٹو میں کہہ دیں. کیا بتائیں دل کی بات، ان سے پوئم سنیں بس. کیا کرتی ہو؟ میں اسکول جاتی ہوں. کون سے کلاس میں پڑھتی ہو؟ ٹو کلاس میں. کون سی ٹیچر ایشال کو سب سے اچھی لگتی ہے؟ میں کلاس ٹیچر لگتی ہوں. کلاس ٹیچر سب سے اچھی لگتی ہے، ان کا کیا نام ہے؟ پتہ نہیں. آپ کو نام نہیں پتا کلاس ٹیچر کا؟ اچھا کون سی پوئم سنائے گی ایشال ہمیں؟ جیلی ان دا بول. ہاں ہاں سناؤ سناؤ. جیلی ان دا بول، جیلی ان دا بول، ویبل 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 ویبل، جیلی ان دا سپون، جیلی ان دا سپون، ویبل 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 ویبل، جیلی ان دا ماؤتھ آہا، جیلی ان دا ماؤتھ آہا، ویبل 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 ویبل، جیلی ان دا فلور اوہ، جیلی ان دا فلور اوہ، ویبل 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 ویبل. چینل 6 زندہ باد. اوکے تھینک یو.